دوستو، ایک وقت تھا جب پشتو فلم انڈسٹری اپنے سنہرے دور سے گزر رہی تھی اور اردو اور پنجابی فلموں کے ٹاپ اداکار بھی پشتو فلموں میں کام کرنے کے لیے بے قرار تھے۔ یہ وہ دور تھا جب پشتو فلموں میں بہترین اداکار سامنے آئے، جنہوں نے اپنی بہترین اداکاری سے پشتو فلموں کو بام عروج پر پہنچا دیا۔ اس ویڈیو میں ہم پشتو فلموں کے مشہور اداکار کامران خان کے بارے میں آپ کو معلومات دیں گے کہ وہ کس طرح فلموں میں آئے اور خود کو ایک بہترین اداکار ثابت کیا، اور اس وقت کامران خان کس حال میں ہے۔ اس سے پہلے اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور ساتھ والے بیل کے آئیکن پر ضرور کلک کریں تاکہ آپ کو اس طرح کی معلوماتی ویڈیوز کی اپڈیٹ سب سے پہلے ملتی رہے۔ دوستو، کامران خان پشتو فلموں کے کامیاب سیکنڈ ہیرو تھے اور اس نے 100 سے زائد کامیاب فلموں میں سیکنڈ ہیرو کے طور پر کام کیا۔ کامران خان نے بدر منیر، اسف خان، نعمت سرحدی، جمیل بابر، نادر خان، شاہد خان، جہانگیر خان اور عباس خان کے ساتھ بہت سی کامیاب فلموں میں کام کیا۔ بدر منیر کے ساتھ اس کی فلمیں مینا اور دے علما اور راج دے شیطان بہت مشہور ثابت ہوئی۔ کامران خان شاہد خان فلم پروڈکشن کے اہم ترین اداکار تھے اور ان کی ہر فلم میں بہترین کردار میں نظر آتے تھے۔ اس کے علاوہ جہانگیر خان اور عباس خان کے ساتھ بھی بہت سی فلمیں کی۔ عجب گل کی مشہور فلم یار باش میں کامران خان نے خوبصورت اداکاری کی۔ کامران خان کی کامیاب فلموں میں منصور خان، انگار دا محبت، مینا اور دے علما، امیر او غریب، تکے خان، یار باش، دا گز دا میدان، دلورے، جانان غنم رنگا، خانی نہ فقیری بمنی، مال جانان راولی، مینا مجبوری دا، راج دا شیطان، شمج بلیگی، پتنگان رازی، ستا یارانی نہ میں توبہ اور یار باش ان کی کامیاب اور مشہور فلم ہے۔ سال 2010 کے بعد کامران خان کی فلمی سرگرمیاں کم ہوئی اور فلموں سے کنارہ کش ہو گئے۔ دوستو، اس طرح کی معلوماتی ویڈیوز کی اپڈیٹس کے لیے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔